السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شیخ میرا ایک اور سوال ہے کہ اگر کوئی جبہ پہنتا ہے تو اس کا جبہ جو ٹکنے سے اوپر ہونا چاہیے یا نیچے بھی چلے گا؟ یہ ایک بھائی صاحب ہیں، ان کا کہنا ہے کہ اگر کوئی جبہ پہنتا ہے تو وہ ٹخنے سے نیچے ہو تو چلے گا یا اوپر ہونا چاہیے؟ بھائی جبہ ہو یا پیجامہ ہو، پینٹ ہو، لنگی ہو، کچھ بھی ہو، اگر وہ ٹخنے سے نیچے ہے تو وہ غلط ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے، من جر ثوبہ خیلان، بخاری کی روایت ہے، تو اس میں ثوب کہا، کپڑا کہا ہے. تو بعض روایتوں میں ازار کا لفظ بھی ہے، بعض روایتوں میں کپڑا ہے، تو مقصود کپڑا ہے، چاہے وہ لنگی کی شکل میں ہو، پائجامے کی شکل میں ہو، دھوتی کی شکل میں ہو، یا پینٹ کی شکل میں ہو، جبہ کی شکل میں ہو، کچھ بھی ہو، کپڑا جو ہے ٹخنے سے نیچے نہیں ہونا چاہیے. تو اس میں احوط بات یہی ہے کہ کپڑا ٹخنے سے نیچے نہیں ہونا چاہیے، چاہے تکبر ہو چاہے نہ ہو، مناسب بات یہی ہے کہ اس کو نیچے نہیں رکھنا چاہیے. تو جبہ ہو یا کچھ بھی ہو، اصل چیز ہے کپڑا ٹخنے سے نیچے نہیں ہونا چاہیے. امید ہے کہ آپ کا جواب مل گیا ہوگا. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں، آئی پلس ٹی وی کو ضرور ڈونیٹ کریں.